شهر رمضان بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق الإنس والجان، الصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحشر والنشور والميزان، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ناظرین کرام، گزشتہ سے پیوستہ پچھلے درس میں ہم نے روزے کی اقسام کے متعلق گفتگو کی تھی. اللہ مالک الملک نے قرآن مجید کو مقدس مہینے رمضان المبارک میں نازل کیا، جس میں حق و باطل کی تمیز کی نشانیاں ہیں. اللہ جل شانہ نے سرتاج رسل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرما کر ہم پر احسان عظیم فرمایا ہے کہ جس ہستی نے صحابہ کرام کی تربیت کی اور امت کو ادب و آداب سکھانے کے لیے زندگی کے ہر پہلو میں سنہری معلومات ہم تک پہنچائی. ایک مسلمان روزہ رکھتا ہے تو وہ اللہ کے رسول کی اس سنت کو زندہ کرتا ہے. جس طرح روزہ رکھنا عبادت ہے اور عبادت کی قبولیت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ اور سلیقہ ہی اللہ کے ہاں قابل قبول ہے، اسی طرح ان آداب کو بھی ملحوظ خاطر رکھا جائے گا جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزہ رکھتے ہوئے، روزہ افطار کرتے ہوئے اور سارا دن گزارتے ہوئے ملحوظ خاطر رکھا. ایک مومن جب روزہ رکھتا ہے، روزہ رکھنا چاہتا ہے، اس کو چند آداب ملحوظ خاطر رکھنے چاہیے. سب سے پہلا ادب، انسان نیت کر کے روزہ رکھے اور نیت کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما الاعمال بالنیات، اعمال کی قبولیت کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اور ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ، جو صحیح بخاری کی شرح لکھنے والے ہیں، بیان کرتے ہیں، ان محل النیۃ القلب، نیت کا مقام اور محل دل ہے، اس کا زبان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. چنانچہ سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من لم يجمع الصيام قبل الفجر فلا صيام له. اور دوسری روایت میں الفاظ کچھ یوں ہیں، من لم يبيت الصيام من الليل فلا صيام له. جو رات کو فرض روزے کے لیے نیت کر کے نہیں سوتا، جو رات کو یہ عزم نہیں کرتا، اس کا روزہ نہیں ہے. رات کا اطلاق صبح سے پہلے پہلے تک ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے لیے دوسرا ادب یہ چھوڑا ہے کہ جو شخص روزہ رکھنا چاہتا ہے وہ سحری ضرور کھائے، کیونکہ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تسحروا فإن فی السحور برکہ، سحری کھایا کرو کیونکہ سحری میں بہت برکت ہے. اور عبداللہ ابن عمر
رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، ان اللہ تعالی وملائکته یصلون علی المتسحرین، مالک الملک سحری کھانے والوں پر رحمت کا نزول فرماتے ہیں، اور اللہ کی نورانی مخلوق فرشتے سحری کا اہتمام کرنے والوں کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے ہیں۔ اللہ ہمیں بھی فرشتوں کی دعاؤں کا مستحق بنائے اور اپنی رحمتوں کا مستحق بنائے۔ سیدنا مقدام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا، علیکم بهذا السحور فإنه هو الغداء المبارک، تم سحری کو لازم پکڑو، سحری ضرور کیا کرو، کیونکہ یہ بڑا ہی مبارک کھانا ہے۔ بلکہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کچھ بھی جی نہیں چاہتا تو کم از کم تم کھجور استعمال کر لو۔ فرمایا، نعم السحور التمر، کتنی ہی اچھی سحری ہے اگر کھجوروں کے ساتھ ہی سحری کی جائے۔ اور دوسری روایت میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سحری بڑی مبارک چیز ہے، فلا تدعوه السحور كله بركه، سحری ساری کی ساری برکت ہے، فلا تدعوه اس کو چھوڑا نہ کرو، ولو ان يجرع احدكم جرعه من ماء، خواہ تم پانی کا گھونٹ ہی کیوں نہ پی لو، فان الله وملائكته يصلون على المتسحرين، مالک الملک اپنی رحمتوں کا نزول فرماتے ہیں اور فرشتے ان کی بخشش کی دعائیں کرتے ہیں۔ بلکہ سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فصل ما بین صیامنا وصیام اہل الكتاب اکلۃ السحر، ہمارے اور اہل کتاب کے روزے میں فرق یہ ہے کہ وہ سحری کا کھانا نہیں کھاتے تھے اور ہم سحری کا کھانا کھا کر روزہ رکھتے ہیں۔ اگر انسان بیدار ہی اس وقت ہوا ہے جب اذان ہو رہی ہے، تو پھر نیت جو رات کو اس نے کی اس کے مطابق اپنے روزے کو مکمل کر سکتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو ایک اور طریقہ، ایک اور پیغام بھی دیا ہے، فرمایا، اذا سمع احدكم النداء، جب تم میں سے کوئی اذان کو سن لے، والاناء على يدي، اور برتن اس کے ہاتھ پر ہے، فلا يضعه حتى يقضي حاجته من، تو اس وقت تک اپنی ضرورت پوری کر لے، اس وقت تک اس برتن کو نہ چھوڑے جب تک اپنی ضرورت پوری نہ کر لے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزے دار کے لیے تیسرا ادب یہ بیان کیا کہ وہ شخص لغویات سے پرہیز کرے، گناہوں سے بچے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا كان يوم صوم احدكم، جب تم میں سے کوئی شخص روزہ رکھے، فلا يرفث ولا يجهل، نہ جہالت کی گفتگو کرے، نہ گناہ کی گفتگو کرے، اور نہ ہی گناہ کرے، فإن امرؤ شاتمه او قاتله فليقل إني صائم، اگر کوئی دوسرا اس کو گالی بھی دے، اسے لڑائی بھی کرنا چاہے، تو روزے دار کو کہنا چاہیے، میں تو روزے دار ہوں۔ بلکہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ تو یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، رب صائم ليس له من صيامه الا الجوع، کتنے روزے دار ہیں جن کو سوائے بھوک کے کچھ نصیب نہیں ہوتا، ورب قائم، اور کتنے ایسے رات کو قیام کرنے والے ہیں، ليس له من قيامه الا السحر، اس کو
سوائے جاگنے کے کچھ بھی نصیب نہیں ہوتا. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک دوسری روایت میں یہ بیان کرتے ہیں, رب صائم لیس من صیامہ الا الجوع ورب قائم لیس له من قیامہ الا السحر. کتنے روزہ رکھنے والوں کو صرف بھوک ہی نصیب ہوتی ہے, وہی برداشت کرنی پڑتی ہے, اور کتنے رات تو قیام کرنے والے ایسے ہیں جن کو جاگنا ہی پڑتا ہے, کچھ ان کو اجر نہیں ملتا. ناظرین کرام, ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا, وقفے کے بعد ہم دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, وقفے سے پہلے ہم یہ گفتگو کر رہے تھے کہ انسان روزہ رکھ کر اگر اللہ کی نافرمانیوں سے باز نہیں آتا تو اس کے حصے میں بھوک ہی آتی ہے, جو سارا دن اپنے آپ کو بھوکا رکھتا ہے. اور جو شخص قیام کرتا ہے اور اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نہیں کرتا تو اس کی قسمت میں جاگنا ہی ہوتا ہے, کوئی بھی اجر اس کو نصیب نہیں ہوتا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, لیس الصیام من الاکل والشرب, روزہ صرف کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں, انما الصیام من اللغو والرفث, اصل تو روزہ یہ ہے کہ انسان گنہگاری سے بچ جائے, انسان لغویات سے بچ جائے. فَإِن سَابَكَ أَحَدٌ أَوْ جَهِلَ عَلَيْكُمْ فَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ, اگر کوئی جہالت برتتا ہے تمہارے ساتھ, تمہیں برا بلا کہتا ہے, تو کہہ دو. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چوتھا ادب یہ بیان کیا کہ افطاری کا اہتمام کرنا چاہیے. سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول مبارک یہ تھا, کان یفطر علی رطبات, آپ تازہ کھجوروں سے افطاری فرماتے, قبل ان یصلی, نماز پڑھنے سے پہلے, فإن لم تکن رطبات فتمرات, اگر تازہ کھجوریں میسر نہ آتی تو پھر دوسری کھجوروں کے ساتھ وہ افطاری کر لیتے. فَإِن لَمْ تَكُنْ تَمَرَاتْ حَسَى حَسَوَاتٍ مِّن مَّا, اگر کھجور بھی میسر نہ آتی تو پھر پانی کے گھونٹ لے لیا کرتے. سیدنا ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, ثلاث من اخلاق النبوة, تین چیزیں نبوت کے اخلاق میں سے ہیں, تعجیل الافطار, افطاری جلدی کرنا, وتأخیر السحور, اور سحری کو تھوڑا سا لیٹ کر کے کھانا, یعنی اذان سے تو پہلے, لیکن اس کا مطلب یہ نہ ہو جیسا کہ آج کل کا معمول لوگ بنا لیتے ہیں, رات کو 2 بجے ہی کھانا کھایا اور سو گئے اور صبح نماز بھی نہیں پڑھ سکے. ایسے روزے کی اللہ مالک الملک کو شاید ضرورت نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, یہ نبوت کے اخلاق میں سے ہے, افطاری جلدی کی جائے, سحری لیٹ کھائی جائے, وَوَضْعُ الْيَمِينِ عَلَى الشِّمَالِ فِي الصَّلَاةِ, اور نماز کے اندر اپنے دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ کے اوپر رکھا جائے. سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان معشر الانبیاء امرنا ان نعجل افطارنا ونؤخر سحورنا ونضع ایماننا علی شمائلنا فی الصلوات, انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کو اس بات کا حکم دیا گیا کہ وہ افطاری جلدی کریں اور سحری لیٹ کھائیں اور نمازوں کے اندر اپنے دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر رکھیں. بلکہ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو روایت کرتے ہیں,
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ حکم فرمایا، بکرو بالافطار واخر السحور، سحری کو لیٹ کر کے کھاؤ اور افطاری جلدی کر لیا کرو۔ بڑی ہی سعادت کی یہ گھڑیاں ہیں کہ انسان خود بھی روزہ رکھے اور لوگوں کو بھی تلقین کرے، خود بھی افطاری کرے اور روزے داروں کی افطاری کروائے۔ اللہ مالک الملک ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ سیدنا زید بن خالد رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من فطر صائما كان له مثل اجره من فطر صائما فله اجر الصائمين، جو شخص کسی کو افطاری کرواتا ہے اور روزہ رکھنے والے کو جتنا اجر ملتا ہے اتنا افطار کروانے والے کو بھی اجر ملتا ہے، نہ اس کے اجر میں کمی ہوتی ہے نہ اس کے اجر میں کمی ہوتی ہے۔ اللہ مالک الملک اس وطن عزیز میں ہم سب کو اس بات کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ روزے دار کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پانچواں ادب یہ بیان کیا ہے کہ وہ افطاری کے وقت دعا پڑھے، بلکہ روزہ رکھنے والا شخص بڑا ہی سعادت مند ہے۔ وَدَعْوَةُ الصَّائِم، روزے دار کی دعا کو تو مالک الملک رد ہی نہیں کرتے، اور خصوصاً افطاری کے وقت کی ہوئی دعا تو مالک الملک قبول فرماتے ہیں۔ فرمایا، اذا افطر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب افطاری کرتے تو یہ دعا پڑھا کرتے، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله، ذهب الظمأ وابتلت العروق، پیاس ختم ہو گئی اور انسان میں تازگی آ گئی، وثبت الاجر ان شاء الله، اور اللہ کی رحمت سے اجر بھی ثابت ہو گیا۔ بلکہ سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کے پاس افطاری فرماتے تو یہ دعا پڑھا کرتے، افطر عندكم الصائمون واكل طعامكم الابرار وصلت عليكم الملائكه، تمہارے پاس روزے داروں نے افطاری کی ہے اور نیک لوگوں نے کھانا کھایا ہے، اللہ مالک الملک کے فرشتے تمہارے لیے بخشش کی دعائیں کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان آداب کے ساتھ امت کو اس بات کا بھی حکم دیا، اس بات کی خبر دی کہ روزہ رکھنے والا انسان اگر کچھ کام کر لے تو اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا، قصدن دانستہ طور پہ کھانا کھا لے یا پی لے، یا قصدن ازدواجی تعلقات قائم کر لے، اسی طرح عمدن اور قصدن طے کر لے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص جان بوجھ کر طے کرتا ہے اس کو دوبارہ روزہ رکھنا چاہیے، من استقاء فعلیہ القضاء، جس کو طے آ جاتی ہے اس کی قضائی نہیں، اور جو جان بوجھ کے طے کرتا ہے اس کو دوبارہ روزہ رکھنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں اپنی امت کو روزے رکھنے کے آداب بیان کیے وہاں اس بات کی بھی خبر دی ہے کہ اگر انسان دانستہ طور پہ کھانا کھا لے یا پانی پی لے تو اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا، اس طرح قصدن طے کر لے یا قصدن ازدواجی تعلقات قائم کر لے یا غذائیت کے لیے اگر انسان انجیکشن لگواتا ہے تو بھی کھانے پینے کے ہی مترادف ہے، اسی طرح عورت کو حیض اور نفاس کا خون آ جاتا ہے تو اس کا بھی وہ روزہ باطل ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر مستزاد یہ بات بھی امت کو سمجھائی ہے، جیسا کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، من افطر فی رمضان ناسیاً،
فلا قضاء علی ولا کفارہ، جو بھول کر روزہ چھوڑ بیٹھتا ہے نہ اس کا کفارہ ہے نہ اس کی قضائی ہے، بلکہ دوسری روایت میں تو یہ بھی فرمایا من اکل او شریب، جو روزے دار کھا لیتا ہے یا پی لیتا ہے ناسین بھول کر، فلا یفطر، اس کو روزہ نہیں چھوڑنا چاہیے، فانما هو رزق رزقه الله، یہ اللہ نہیں اس کو رزق کھلایا ہے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ سے بھی امت کو خبر دی من نسی وهو صائم، جو روزہ رکھ کے بھول جائے، فاکل او شرب، اور کھا اور پی لے، فلیتم صومه، اس کو چاہیے کہ اپنے روزے کو مکمل کرے، فانما اطعمه الله وسقاه، یہ اللہ ہی نے اس کو کھلایا اور پلایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات عالیہ کی روشنی میں ہمیں یہ بات سمجھ آتی ہے کہ بھول کر کھانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، اسی طرح خشک یا تر مسواک استعمال کرنے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا۔ شدت گرمی کی وجہ سے سر پر پانی ڈالنا یا کپڑا وغیرہ تر کر کے اپنے سر پہ رکھنا، اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا۔ نہر یا تالاب میں غوطہ لگانا، اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا، شرط یہ ہے کہ پانی حلق سے نیچے نہ اتر جائے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات عالیہ سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سرما لگانے سے اور سر اور بدن پر تیل لگانے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا، خوشبو لگانے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا، بلکہ بوقت ضرورت اگر کھانا پکانے والی ہنڈیا پکاتے پکاتے کھانے کو چکھ کر تھوک دے تو اس کے روزے پہ بھی کوئی اثر مرتب نہیں ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات عالیہ سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ مکھی یا مچھر یا گرد و غبار یا دھواں اڑتا اڑتا انسان کے گلے میں چلا جائے تو اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات عالیہ ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے، آئیڈیل ہے، رول ماڈل ہے۔ میری اللہ مالک الملک سے دعا ہے کہ ہمیں زندگی کے ہر پہلو میں اخلاص کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اطاعت و فرما برداری کی توفیق عطا فرمائے، اور جب تک رکھے ایمان سے رکھے، جب اپنے پاس بلائے ایمان کی خوبصورت کیفیت میں بلائے، اور قیامت کے دن سرتاج رسل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت نصیب فرمائے اور اپنے دیدار کا مستحق بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔